السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں بات بھی اللہ کیا ہے کیا اللہ کی ذات کے حوالے سے سوال کرنا جائز ہے کیا اللہ کے حوالے سے گفتگو جستجو اور تجسس ہر دل میں ہونا چاہیے اللہ کے وہ کون سے نام ہیں جو اللہ تبارک تعالیٰ کو پسندیدہ ہیں اللہ تبارک تعالیٰ خود کو کن ناموں سے پکارتا ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ نے کن باتوں کی قسمیں کھائی ہیں آئیے دیکھتے ہیں پروگرام ڈٹیل کے ساتھ ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں علاق عربی میں معبود کو کہتے ہیں اور عربی کی لغت میں قرآن مجید فرقان حمید سے پہلے علی فلام کے اضافے کے ساتھ اللہ کا ذکر نہیں ہوا اور اللہ ایسے معبود کو کہتے ہیں کہ جو لا شریک ہو جس کا کوئی شریک نہیں اور یہ لفظ اس سے پہلے کسی معبود کے لیے استعمال نہیں کیا گیا اور یوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی کے تھرو پہلی دفعہ اللہ کو خالصتاً ایک ایسے معبود کے لیے استعمال کیا گیا جس کا کوئی بھی شاریک نہیں اور یوں ہمارا جو پہلا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اس میں بڑا واضح فرق دے دیا گیا کہ کوئی نہیں معبود ما سوائے اللہ کے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور یوں ناظرین سب سے پہلا جو اصول قائم کیا گیا وہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ وہ یہ کیا کہ ایسا نام جو اس سے پہلے کسی معبود کے لیے نہ لیا گیا ہو اللہ ایسا پروردگار ہے جس کا کوئی ثانی نہیں ہے اور نہ ہی اس کے کوئی متقابل ہے اور نہ ہی اس کے حوالے سے کسی قسم کا ابہام ہے اللہ کے بعد جو دوسرا لفظ اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی ذات اقدس کے لیے قرآن مجید فرقان حمید میں استعمال کیا وہ ہے رب رب کا لغوی معنی ہے پرورش کرنے والا اور یوں رب کو رب العالمین بار بار قرآن ذکر کرتا ہے ایسی پاور جو پوری کائنات کو چلا رہی ہو وہ رب العالمین ہے رب پرورش کرنے والا یوں مثال لیجئے کہ ایک بیج کو جب ہم زمین کے اندر بوتے ہیں تو زمین میں بونے سے پہلے اس بیج کو ایک خاص ایٹموسفیر میں زندہ رکھا پھر اس بیج کو جب مٹی میں ڈالا گیا تو مٹی کے اندر بھی اس کے لیے ایک خاص نشو نما کے لیے ایٹماسفیئر چاہیے تھا درجہ حرارت چاہیے تھا نہ زیادہ نمی نہ زیادہ گرمی نہ زیادہ سردی نہ زیادہ حرارت اور اس کے بعد وہ بیج جب پھٹتا ہے اور اس میں سے اس کی روٹس اس کی جڑیں اور اس کا تنہ نکلتا ہے تو وہ زمین کو پھاڑتا ہوا باہر آتا ہے جیسے ہی وہ بیج زمین سے باہر آتا ہے اس کو مختلف جانوروں اور ماحول سے اس کی تحفظ کیا جاتا ہے اور یوں وہ ایک تناور درخت بن جاتا ہے تو یوں اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کی مثال پربشت کرنے والے سے دی اور پوری کائنات میں ایک خاص تناسب قائم کرنے والی ذات رب ہے گرمی سردی ہوا ہر چیز کا تناسب قائم کرنے والی ذات رب العالمین ہے اور اسی طرح زمین کا جب سسٹم دیکھتے ہیں تو کائنات کے اندر بھی یہ سو سسٹم ہے اس کو مینیج کرنے والی ذات رب العالمین ہے اور اس کائنات کی طرح اور بہت سی کائناتیں ہیں ان کا نظام اور ان کا سسٹم بھی مینیج کرنے والی ذات رب العالمین ہے ناظرین اسی طرح اللہ کا لفظ عشق محبت کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات انسان سے بے پناہ محبت کرنے والی ہے اور اس کے بندے اپنے رب سے بے پناہ محبت کرنے والے اس کو بے خودی کے اندر بھی تصور کیا جاتا ہے کہ اپنی ذات کو بھول کر رب سے محبت کرنے والے قرآن مجید فرقان حمید میں ہے کہ میرا اور تمہارا رب فقط اللہ تبارک تعالیٰ ہے اور اسی کی عبادت کرو اور یہی راہ راست ہے اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں اپنی ذات اقدس کے حوالے سے فرماتے ہیں الحمدللہ رب العالمین تمام طریفیں اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات اقدس کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے جی ناظرین اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں فرمایا ہے قسم ہے چاند کی جب اس کے پیچھے آئے قسم ہے سورج کی اس کی دوب کی پھر فرماتے ہیں اور قسم ہے انسان باپ اور اولاد کی اور اس شہر کی قسم کھاتا ہوں قسم ہے فجر کی قسم ہے آسمان کی اور اندھیرے میں روشن ہونے والے کی اور رات کی اور اس کی جمع کردہ چیزوں کی قسم مجھے شفق کی قسم اور وہی لانے والے فرشتوں کی قسم دل خوش کن چلتی ہوئی ہواؤں کی قسم اور قسم کھاتا ہوں اس نفس کی جو ملامت کرنے والا ہو میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی سچ کہتا ہوں قسم ہے چاند کی پس مجھے قسم ہے مشرق اور مغرب کے رب کی ہم یقیناً قادر ہیں پس مجھے قسم ہے ان چیزوں کی جنہیں تم دیکھتے ہو نون قسم ہے قلم کی اور اس کی جو کچھ وہ فرشتے لکھتے ہیں قسم ہے ستاروں کی جب وہ گریں قسم ہے تور کی قسم ہے راہوں والے آسمان کی قسم ہے ان غبار اڑانے والی ہواؤں کی جو بڑی شدت کے ساتھ چلتی اور گرد و غبار اڑاتی ہیں قسم ہے واضح کتاب کی اور فرماتے ہیں قسم ہے صح باندھنے والے فرشتوں کی قسم ہے قرآن باحکمت حکمت کی جی ناظرین جیسا کہ یہ میں نے مختلف مثالیں قرآن مجید فرقان حمید سے دی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ جتنی بھی قسمیں ہمارے لیے قرآن مجید فرقان حمید میں بیان کی ہیں ان کا تعلق انسان کی شعوری آنکھ سے ہے کیونکہ میرے لیے تیز چلنے والی ہوا ایک ایسا علمیہ ہے کہ جو میں بحثیت انسان مل کر وہ ہوائیں پیدا نہیں کر سکتے نہ ہم مغرب اور مشرق کی طرح سورج کو نکال سکتے ہیں غروب کر سکتے ہیں تو اللہ نے انسان کو انسان کے لیول پر جا کر سمجھانے کی کوشش کی اسی لیے تو قرآن کو اللہ نے حکمت والا کہا اور اللہ نے قرآن کی بھی قسم لی اللہ نے تور کے اس پہاڑ کی قسم لی جس پر ایک تجلی پھینکنے سے اس کو ریزہ ریزہ کر دیا اور تا قیامت یہ اللہ کا ایک موجزہ ہے تو ناظرین اللہ تبارک تعالیٰ اپنے ان فرشتوں کی بھی قسمیں کھاتا ہے جو صفحے باندھ کر اس کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ نے اس قلم کی بھی قسم لی ہے جو لکھ رہا ہے فرشتوں کے تھرو ہمارے امال کو اس کے باوجود اس کے باوجود ہم اللہ کے آگے جھکنا گوارا نہیں کرتے سوچتے رہیے دیکھتے رہیے وار ٹی وی